जंजली से लगाए हुए हैं नौ मदीने की तजली से लगाए हुए हैं नौ मदीने ला मदीने दिल को हमें मत लाई अनवार बनाए हुए हैं दिल को हमें मत लाई अनवार बनाए हुए हैं और कश्तियां अपनी किनारे से लगाए हुए हैं कश्तियां अपनी वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तराए हुए हैं मिलके पढ़ लीजिए क्या वो सुभान अल्लाह नाम आने से अबू बकर उमर का लब पर नाम आने से अबू बकर उमर का लब पर अरे तू बिगड़ता है वो पहलू में सुलाए हुए हैं तू बिगड़ता है वो पहलू नाम आने से अबू बकर उमर का लब पर अरे तो बिगड़ता है वो पहलू में सुलाए हुए हैं तो बिगड़ता है वो पहलू मैं कुरान न पढ़ सकता والذي جاء بالصدق وصدق به اولئك هم المتقون
صداقت دا علمدار صدیق حضرت عمر 40 نمبر تے اسلام لے اندا یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں عربی وزنی دیا شانہ میرا رب جانے ابو بکر صدیق دیا تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں مدینے کی تجلی شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں مدینے کی تجلی کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں مدینے چار اشار کی حاضری دو اشار امام علی مقام کی بارگاہ میں اور دو مولا کائنات کی بارگاہ میں آگے ڈاکٹر صاحب پڑھ رہے تھے کہ حسین بے مثال ہے اب ذوق میں آپ کا بھی ذوق تھا لیکن اب مل کے پڑھ لیجئے حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے جنہوں شاکیوں نہ بولن جنہوں پاکے انشاءاللہ ہاتھ بلند کر کے مل کے پڑھن حسین بے مثال
ہے حسین بے مثال حسین بے مثال جو مرتضیٰ دلا دلا جو مرتضیٰ دلا دلا تے فاطمہ دلا دے حسین بے مثال حسین بے مثال حیدر نو جس تے مانے او نات کے قرآن حیدر نو جس تے مانے او نات کے قرآن حسین دی او شان حسین دی او شان جو مصطفیٰ دیا حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال جو رب دی من رضا گیا تے گھر دا گھر لٹا گیا جو رب دی من رضا گیا تے گھر دا گھر لٹا گیا سجدے چ سر کٹا گیا سجدے چ سر کٹا گیا تے کی تنا سوال حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال حسین بے مثال ہر کچھ ہر نگر نگر تے گلی گلی مل کے مارو سارے نارا کہ نارا علی علی کہ نارا علی علی کہ نارا علی علی جنتاں دے کوٹھے بیچدا پہلو لے دیوانا اس دیوانے نو جاندا زمانہ کیا بات ہے محمد وسیم اکبر نوری صاحب بہت خوبصورت حاضری پیش کر رہے ہیں اور ناچیز نو انہاں دی حاضری جڑی سب تو چنگی چیز لگی ہے اوئے انہاں اے سمجھ کے پڑھیا ہے کہ میں نعت خوان یعنی انہاں وچ خطاب کوئی نہیں کیتا اس گلے میں نے بڑی اچھی گل کی انہاں تشریح نہیں کیتی انہاں تشریح دا فیصلہ تواڈے تے چھڈیا یہ بہت اچھا انہاں دے وچ مینوں حسن نظر آیا ایک تسلسل نال انہاں پڑھیا ہے تے جدوں تسلسل نال پڑھیا جاوے پھر وہ اثر چھوڑدا ہے سکھن دی یہ مجلس ہے یہ تربیت کی نشست ہے
یہ تے نہیں نا ساری رات نعرے مار کے تے اٹھ جانا ہے, کچھ سیکھنا بھی ہے. ذکر حسین یہ تازگی کے ایمان میں. کائنات تے دو کریکٹر چل رہے ہیں نال نال, ایک کریکٹر یزید دا ہے, ایک کریکٹر حسین دا ہے. یزید قرآن سنتا ہے, حسین گانے سنتا ہے. یزید قرآن نہیں سنتا, نعوذ باللہ, یزید قرآن نہیں سنتا تے حسین قرآن سنتا ہے. حسین گانے نہیں سنتا, قرآن سنتا ہے. لیکن ذہن وچ کی گل آ گئی لوگاں تے, ماذا اللہ جڑا پہلے میں جملہ بولیا, فکر چینج ہو گئی. فکر تے ہونی چاہیے کہ مولا قرآن سنیا ہے, مولا قرآن پڑھیا ہے, اسی بھی قرآن سنن والے چ ہو جائیے. اسی یزید دی فکر تے نہ چلیے. یزیدیت اور حسینیت وچ فرق یہ ہے کہ حسینی ہو کے یزیدی کمل دھیان دےوے تے مرضی والا. انٹرنیٹ تے یزید دے ہزاراں چمچے روزانہ آ کے چیلنج کرتے, لیکن حسین دے مگتے کو مارتا نہیں گئے. حسینی ہو کے یزیدی کمل دھیان دےوے تے مرضی والا ہے, تو ہر جواری تے ہر نشے نوں امان دے میں تمرسی جانا ہے. نشہ یزیدی کریں دے بتن, نشہ حسینی تک کر نہیں سکتے. یزیدی زندہ بھی مویاں لے کے, حسینی مر کے بھی مر نہیں سکتے. اس محفل دے بچ کوئی فکر ہے, کوئی تھاٹ ہے, کوئی سوچ ہے, او کی رکھی کہ کوئی بیس ہے, او کی ہے. محفل تو بعد اسی جدو جانا ہے, اسی تھوڑا جیا اپنے آپ کو بدل کے جانا ہے. اے نوری صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اے صدیقی صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اور اے ہی مولا حسین دی فکر ہے. میں آخری سنا خان مدعوت سخن دے رہے ہیں, لیکن حاصل بات ہے کہ ناندے تو بات حاصل پر تو آئے ہوئے حاصل کلام حاضریوں پیش کر سن, لیکن فیل حاصل ہے کہ میں فرحان علی قادری صاحب نے اے کہہ دے ہوں سد چھٹا دکے ٹھڈے کھانے پوندے, دکے ٹھڈے کھانے پوندے, تانے مینے سانے پوندے, پنن دا وی چج کوئی ہوندا ہے کچھ تے بول پکانے, پنن دا وی چج کوئی ہوندا ہے کچھ تے بول پکانے پوندے. سوچ سمجھ کے بولی بندیا کیتے کول نبھانے پوندے, بلے شاہ نو نچنا پوندے, پیری گھنگرو پانے پوندے, کلمہ ایویں تے نہیں مچدا اپنے بال کھوانے پوندے, کلمہ ایویں تے نہیں مچدا اپنے بال کھوانے پوندے. ایویں نہ خضر نہیں بنتے, محنت نال جاگ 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 بیدار ہو کے حضور دا ذکر. اج دی نشست دے خصوصی سناخان نوجوان سناخان بچپن تو ہی حضور دا ذکر جڑا بچہ کر رہا ہے, ہن جوانی دی دہلیز تک آ گیا, انشاءاللہ جوانی نظر تو بچے تے کسے دی نظر تے نظر بد تو بچے تے مالکہ دی نظر روے. میں محمد فرحان علی قادری صاحب نوں بڑے ذوق نال سننا وی چاہنا تے تانوں وی اپیل کرنا, ذوق نال سننا ہے, ایک نعرہ بلند کرو, بولن سارے سجن مل کر ہے در ہے در ہے. کھچیاں چکو بندے آئے ہیں, دو چار صدقے جاواں,
ਬੋਲਣ ਸਾਰੇ ਸੱਜਣ ਮਿਲ ਕਰ ਹੈ ਸਾਰੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਚਾਨਣ ਮਚਾਈ ਬੈਠੀਆਂ ਡਾਚੀ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾ ਸਵਾਰ ਆ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਢਲਦੀ ਉਮਰ ਤੇ ਨਿਖਾਰ ਆ ਗਿਆ ਦਾਈ ਹਲੀਮਾ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਰਾਰ ਆ ਗਿਆ ਜਾਂਦੇ ਘਰ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਭਈਆ ਉਹਨੂੰ ਡੀਵਾ ਵੀ ਬਾਲਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਰਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਡੀਵਾ ਵੀ ਬਾਲਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਹਲੀਮਾ ਦਾ ਜੱਗ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਜੋੜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕੇ ਤਾਈ ਹੋ ਕੇ ਤਾਈ ਹੋ ਕੇ ਤਾਈ ਹੋ ਕੇ ਤਾਈ ਜੁਰਤ ਕਰੇ ਦੀ ਉਸੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੀ ਚੁਮੇਂਦੀ ਉਸੀ ਨਾਲ ਸੀਨੇ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਲੈਂਦੀ ਉਸੀ ਬੜਾ ਬਰੀਕ ਲਿਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹ ਐਨਕਾਂ ਹੀ ਹੁਣ ਗੱਡੀ ਚ ਪਈਆਂ ਜਿੰਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਹ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮਹਿਫਲੇ ਸਾਕੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਲਗਾ ਸਬਕ ਮੈਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਓ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਰਾਬੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਲੰਮੀ ਸਿੱਖੀ ਤੇ ਹਰ ਆਲਮ ਦੀਨ ਨੂੰ ਸਿਹਤ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਤੁਹਾਡੇ ਸਮੇਂ ਅਜ਼ੀ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਉਸ ਤੇ ਚਾਸ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਸੰਗਤ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਫਰਹਾਦ ਅਲੀ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਸੀਨ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੋਂ ਨਵਾਜ਼ ਰਹੇ ਜੁਮ ਜੁਮ ਕੇ ਪੜੀਏ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਸੈਯਦ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਫਾਲਾਲਿਕਾ ਵਸਖਾਬਿਕਾ ਯਾ ਸੈਯਦ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ ਅਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨ ਸ਼ੈਤਾਨਿਰ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿਰ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਸੈਯਦ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਜ਼ੁਲਫਕਾਰ ਬਹਿਨ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਹਿਨ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਮਹਿਫਿਲ ਕੀ ਪੂਰੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਅੰਜਮਨ ਗੁਲਾਮਾਨ ਮੁਸਤਫਾ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਰੁਕਨ ਕਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਯਹਾਂ ਆਨੇ ਕੀ ਦਾਵਤ ਦੀ ਹੈ ਬਲਕਿ ਪੂਰੇ ਗਾਓਂ ਕਾ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਟੇਜ ਪਰ ਕਿਬਲਾ ਜਨਾਬ ਮਲਕ ਡਾਕਟਰ ਤਾਹਰ ਅਬਾਸ ਕਿਜ਼ਰ ਖੀਚੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਜਲਵਾ ਫਰੋਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਕਾਰੀ ਅਬਦੁਲ ਵਹੀਦ ਸਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਭਾਈ ਔਰ ਅੰਕਲ ਮਜ਼ਹਰ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਪੂਰੀ ਆਪ ਸਟੇਜ ਪਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਜਲਵਾ ਫਰੋਜ਼ ਹੈ ਮਾਸਟਰ ਸਾਊਂਡ ਸਿਸਟਮ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਸਾਊਂਡ ਅਪਡੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਉਮੀਦ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਔਰ ਅੱਛਾ ਸਾਊਂਡ ਅਪਡੇਟ ਕਰੇਂਗੇ ਔਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਭਾਈ ਜ਼ਮੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਜੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਰਾਬਤੇ ਮੇਂ ਰਹੇ ਉਨਕਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ
تو کوئی زبان خاموش نہ رہے، بابا جی بلند درود شریف پڑھنا ہے، پڑھیے صلی اللہ علی کا یا وسلم علیک یا حبیب اللہ، سُتے لے کھ جگانے یارو، سُتے لے کھ جگانے پہنچے تو کوئی زبان خاموش نہ رہے، میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے صلی اللہ علیہ وسلم یا یا رسول وسلم علیک یا حبیب اللہ، حبیب اللہ بلند بلند کہہ دیجیے سبحان اللہ، ایسے نہیں بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ پہلے میں گزارش کروں گا کہ جو بھائی پیچھے کھڑے ہیں، جو بھائی کھڑے ہیں اگر مہربانی کریں تو محفل میں تشریف رکھیں، پنڈال میں تشریف رکھیں، یہ خالی جو جگہ پڑی ہے اس کو پر کریں۔ جو پنجتن پاک کو مانتے ہیں اگر پانچ پانچ قدم آگے تشریف لے آئیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ پنجتن پاک کو مانتے ہوئے ماشاءاللہ آگے آگے تشریف لے آئیں، بڑی مہربانی ہے ماشاءاللہ۔ اسٹیج پر نہیں، جو سامنے کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے ماشاءاللہ آگے آگے تشریف لے آئیں۔ اپنی حاضری کا آغاز ہم شیف سے کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ اللہ ہو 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 ماشاءاللہ سب کو آتا ہے، اگر جھنڈے نہیں ہیں تو کیا ہوا ہے، اللہ نے ہاتھ عطا کیے ہیں۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جھنڈے بنا کر اس ذات کا نام لینا ہے جس نے پیدا کیا ہے، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مل کے پڑھیے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو سورج نہ دے،
امید کروں گا ماشاءاللہ کسی صاحب کا کلام لکھا ہوا کلام میں پڑھنے لگا ہوں سماعت فرمائیں ہن تسی کہنے یا رسول اللہ کی کہنے بھائیوں نے فرمائشیں کی ہیں تمہیں پڑھا ہوں کسی صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہنا ہے یا رسول اللہ تیرے نام دوبارا جا یا رسول اللہ تیرے نام دوبارا جا یا رسول اللہ یار رسول اللہ تیرا نام دوبارا جا
میں حضور کا نعرہ لگا رہا ہوں اور آپ حضور کے نام پر حضور کے نعرے پر اپنے دو ہاتھوں کو قربان نہیں کر رہے ہیں تو جان کیا قربان کرنی ہے پتا چلے سبھی حضور کے عاشق بیٹھے ہیں تھا کوئی نیچے بیٹھا ہے کھڑا ہے اسٹیج پر بیٹھا ہے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دوبارہ نعرہ لگاؤں گا تو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے حضور کے نعرے کا جواب دینا ہے اے نعرہ چنگا لگدا اے جدو محفل دے وچ وجدا اے نعرہ چنگا لگدا اے جدو محفل دے وچ وجدا اے نعرہ رسالہ یا رسول اللہ اور اب میں مولا حسین کی منبر پڑھوں گا ماشاءاللہ سارے حسینی بیٹھے ہیں سارے حسینی بیٹھے ہیں کوئی شک نہیں نعرہ لاؤ پتہ لگے حسینی بیٹھے ہیں انشاءاللہ پڑھوں گا صحابہ کا بھی ذکر ہوگا انشاءاللہ اور میں اپنے مولا حسین کا ذکر کرنے لگا ہوں سارے حسینی بیٹھے ہو نعرہ لاؤ نعرہ حیدری بولو نا نعرہ حیدری اجے کئی بندے ہاتھ نہیں چکے دو ماں ہاتھ نہ چکے نعرہ حیدری یا علی مولا حسین کی منبر قبلہ قاری صاحب ڈاکٹر صاحب ثاقب بھائی آپ کی نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں نبی سے پہلے خدا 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 کے بعد نبی نبی کے بعد حسین کے بعد حسین صحیح